बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप जी। ये देखें जी, ये उर्दू की बुक की आज रीडिंग है। मेरी स्टूडेंट ने रीडिंग करनी थी तो मैंने सोचा कि चलें रीडिंग भी हम करते हैं और आपके साथ, तो मैंने कहा चलें आपके साथ शेयर भी करते हैं। और बुक हम कहते तो हैं जी, उर्दू तो हमारी अपनी नेशनल लैंग्वेज है, लेकिन इसमें भी अक्सर हम मिस्टेक कर जाते हैं रीडिंग करते हुए। तो जैसे हमें इंग्लिश की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है जी, उस पर स्टडी करने की, उसके भी आप साथ सीखेंगे। और डिफ़िकल्ट वर्ड जो है हम उर्दू के उनको अंडरलाइन कर देंगे, लाइन लगा देंगे, ताकि वो आपको भी समझ आ सकें। और आप भी कोशिश कीजिएगा जो मुश्किल वर्ड है उनको बार बार 2 से 4 बार दोहराया करें, ताकि आपके उर्दू के वर्ड भी ठीक हो जाए। तो चलें जी, अब हम रीडिंग स्टार्ट कर रहे हैं इसकी। कुदरती आफात सुनाने का सबक। सारा बेचैनी से अबू जान के दफ्तर से वापस आने का इंतज़ार कर रही थी। अबू जान घर वापस आकर जैसे ही खाना खा कर फारिग हुए, सारा कॉपी पेंसिल लिए उनके पास आई और बोली, अबू जान 3 दिन बाद हमारे स्कूल में तकरीरी मुकाबला है। मैंने भी इस मुकाबले में हिस्सा लिया है। मुझे मौजू से मुतालिक कुछ मालूमात चाहिए। क्या आप मेरी मदद कर देंगे? अबू जान, जी ज़रूर। ये बताएं कि आपकी तकरीर का मौजू क्या है? मौजू का मतलब मीनिंग है टॉपिक, यानी कि किस टॉपिक पर उसने स्पीच या तकरीर करनी है। आगे बोलो। सारा, अबू जान मेरी तकरीर का मौजू है कुदरती आफात। आप मुझे ये बताएं कि कुदरती आफात क्या होती है? अबू जान, सारा बेटा, ऐसे कुदरती वाक़यात को जिनमें इंसान का कोई अमल दखल नहीं होता, लेकिन इन वाक़यात की वजह से इंसानी जान और माल को नुकसान पहुंचता है, कुदरती आफात कहते हैं। सारा, अबू जान, कुदरती आफात कौन सी है? अबू जान, समुद्री तूफान, सैलाब, ज़लज़ले, आतिशफ़शां और आसमानी बिजली वगैरह। अच्छा बेटा, ये जो आपने वर्ड्स है ना डिफ़िकल्ट, इनको अंडरलाइन करना है, ठीक है। ये देखें, यहाँ से शुरू करें। समुद्री तूफ़ान, सैलाब, ज़लज़ले, आतिशफ़शां और ठीक है आसमानी बिजली वगैरह। ये सब क्या चीज़ें हैं? ये कुदरती आफात हैं, यानी कि अल्लाह ताला की तरफ से जो आते हैं मसले, मुसीबतें वगैरह, उनको कहा गया है, ठीक है। अब नीचे पेज पर आ जाएं। चलें बेटा, अब नीचे से स्टार्ट करें। सारा, अबू जान, कुदरती आफात क्यों आती हैं? अबू जान, कुदरती आफात के आने की कई वजूहात हैं। ये कभी ज़ेरे ज़मीन, यानी कि ज़मीन के नीचे, ठीक है। ज़ेरे ज़मीन पैदा होने वाली हरकत के नतीजे में ज़ाहिर होती हैं, जैसे ज़लज़ला आना और आतिशफ़शां का फट जाना। कभी ये दरियाओं में पानी की मिक़दार बढ़ने की वजह से सैलाब की सूरत में ज़ाहिर होती है। इसी तरह से बर्फ़ानी तूफ़ान, गर्मी की शदीद लहर, जंगलों में लगने वाली आग और तेज़ रफ्तार आंधी भी कुदरती आफात है, जो मौसमी असरात की वजह से रूनुमा होती हैं, यानी कि ज़ाहिर होती हैं। आगे बोलें। हाँ, एक बात मैं भूल गया, इसके अलावा किसी जगह वबा यानी कि बीमारी
ٹھیک ہے، وبا وبا کا کا پھیل جانا یا قحط قحط پڑ جانا، قحط یعنی کہ قحط پڑ جانا، کھانے پینے والی غذائی چیزوں کی کمی ہو جانا، ٹھیک ہے، پھیل جانا یا قحط پڑ جانا. آگے بولیں. بھی قدرتی آفات میں شمار ہوتا ہے. یعنی کہ اسی میں اس کو گنا جاتا ہے، ٹھیک ہے. سارا ابو جان ان سارا قدرتی سے سٹارٹ کریں دوبارہ. سارا ابو جان ان قدرتی آفات سے کیا نقصانات ہاں جی ہوتے ہیں. ابو جان قدرتی آفات کی وجہ سے جانی اور مالی یعنی کہ دونوں جان بھی اور دولت یعنی باقی سامان وغیرہ کا بھی نقصان ہوتا ہے، جانی اور مالی دونوں طرح کا نقصان ہوتا ہے. کھڑی ہی فصلیں تباہ ہو جاتی ہیں. مویشی یعنی کہ جانور وغیرہ، مویشی پانی میں ڈوب جاتے ہیں اور مختلف بیماریاں پھیلتی ہیں. شاباش. آگے. ان کی وجہ سے درختوں، سڑکوں اور عمارتوں کو بھی نقصان پہنچتا ہے. اوکے اسٹوڈنٹس، یہ دیکھیں جی، یہ اس پیج کی ریڈنگ ہوگی. اب آگے نیکسٹ پیج ہے، ٹھیک ہے بیٹا. سارا ابو جان ان قدرتی آفات سے کیسے کوئی بات نہیں، بچا جا سکتا ہے. نیچے آ جائیں. ابو جان بیٹا قدرتی آفات کو روکنے پر اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی قادر نہیں. یعنی کہ جو قدرتی آفات ہیں اس کو روکنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ اور کوئی ان کو نہیں روک سکتا. آگے بولیں. کوئی قادر نہیں، لیکن ہاں اگر کچھ حفاظتی اقدامات کر لیے جائیں تو ان کے نقصانات سے بڑی حد تک محفوظ رہا جا سکتا ہے. اگر ہم حفاظتی انتظامات کر لیتے ہیں کوئی اپنے، تو ہم بڑی حد تک ان سے محفوظ رہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. آگے بولیں. جن علاقوں میں زلزلے زیادہ آتے ہیں وہاں مکانات لکڑی کے بنائے جائیں اور بلند عمارتیں تعمیر نہ کی جائیں. لکڑی کے گھر بنائے جائیں اور بلند عمارتیں یعنی بڑی بڑی عمارتیں نہ بنائی جائیں. آگے. سیلاب سے بچنے کے لیے ضروری ہے کہ زیادہ سے زیادہ لکڑی نیچے درخت لگائے جائیں. دریاؤں کے کنارے گھر نہ بنائے جائیں. زیادہ سے زیادہ ڈیم بنائے جائیں تاکہ پانی کی زائد مقدار کو محفوظ کیا جا سکے، ٹھیک ہے. برفانی طوفان کے دنوں میں پہاڑی علاقوں میں نہ جائیں. برفانی طوفان کے پہاڑی علاقوں میں نہ جائیں. نیچے آ جائیں. نیچے والے سٹارٹ کریں. سارا ابو جان جب کہیں کوئی قدرتی آفت آ جائے تو لوگ کیا کرتے ہیں. ٹھیک ہے. ابو جان بیٹا ایسی صورتحال میں لوگ مصیبت زدہ پورا ورڈ ہے مصیبت زدہ بھائیوں کی مدد کرنے میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں. یعنی کہ ایسی صورتحال جن لوگوں پر آ جاتی ہے ان کے لیے دوسرے جو مسلمان بہن بھائی ہیں وہ مل جل کر بڑھ چڑھ کر ایک دوسرے سے زیادہ کی زیادہ کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کی مدد کر سکیں. آگے. حکومت کے سب ادارے لوگوں کی جان و مال پورا ورڈ ہے جان و مال بچانے اور انہیں ہر طرح کی مدد فراہم کرنے میں مصروف ہو جاتے ہیں.
واہ اس کے علاوہ باہر کے ممالک سے بھی ڈاکٹر اور رضاکار مصیبت زدہ لوگوں کی مدد کے لیے پہنچ جاتے ہیں۔ ہاں جی آگے بولیں۔ سارا، کیا ہم بچے بھی امدادی کاموں میں حصہ لے سکتے ہیں؟ ابو جان پیار سے، جی بیٹا کیوں نہیں، آپ بچے اپنے جیب خرچ کے پیسے امدادی کاموں میں دے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اپنے گھروں سے روزمرہ استعمال کی چیزیں جمع کر کے اپنے والدین کی مدد سے امدادی کیمپوں تک پہنچا سکتے ہیں۔ ہاں جی سارا، ابو جان اگر ہم پر کوئی قدرتی آفت آ جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ابو جان، بیٹا ہر وقت اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنی چاہیے، اور اگر کوئی قدرتی آفت آ جائے تو صبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے اپنے ساتھ دوسروں کی جانیں بچانے کی کوشش کرنی چاہیے۔ سارا نے اتنی مفید معلومات فراہم کرنے پر ابو جان کا شکریہ ادا کیا، اور پھر تقریر کی تیاری کرنے کے لیے ابو جان سے اجازت لے کر اپنے کمرے کی جانب چل دی۔ چلیں بیٹا، شاباشی، آپ کی بک کی ریڈنگ ہوگی۔